अज़ाए तरकीबी, गज़ल के मानी व मतालिब, गज़ल की रिवायत, उसकी इर्तिक़ा, ये सब कुछ हम पढ़ चुके हैं। और अव्वलियत किसको हासिल है, पहले नमूने किसके हैं, ये सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। अब इसी सिलसिले में पढ़ते पढ़ते हम पढ़ते हुए आ गए हैं मोमिन खान मोमिन। तो मोमिन खान मोमिन की पैदाइश है, आप लोग कमेंट कीजिएगा, मोमिन खान मोमिन की पैदाइश है 1852। 1852 मकर शायराना के नाम से आपको याद किया जाता है। मकर शायराना के नाम से आपको याद किया जाता है मोमिन खान मोमिन। अब यहाँ हम पढ़ेंगे कि मोमिन खान मोमिन कौन है, क्या है। तो चलिए देखते हैं। कहते हैं कि उर्दू गज़ल की रिवायत में मोमिन खान मोमिन का शुमार भी बड़े शुरा में होता है। नुदरत ख्याल, जिद्दत तबाह और फ़नी व जमालियाती नुकूश उनकी गज़लों का खासा है। ज़ुबान बयान नहायत साफ़ और उसलूब दिलकश। मोमिन की गज़लों का उमूमी मिजाज आशिकाना है और लहजा इंतहाई कैफ ज़ाती तजर्बों का शेरी बयानिया है, जिसे मोमिन की दिलकश रंग सुखन ने इज्तमाई एहसास से वाबस्ता कर दिया है। उनका उनका इश्क ख्याली है और न माशूक। वह आग के इस दरिया से डूब कर गुजरे हैं, या उस दरिया से कहिए, चुनांच इस पढ़िए, इस आग के इस दरिया से डूब कर गुजरे हैं। चुनांच हुस्न इश्क के उनके तजर्बात और एहसासात सच्चे हैं और अपने भी। मोमिन ने गज़ल को इश्क मजाजी के सच्चे और खरे रंगों से न सिर्फ सजाया, बल्कि उसे दिलकश शेरी पैकर परतू और रंग अता किया। और यहीं से उभरता है तगज़ुल का वजूद असर और देर पा एहसास, जो मोमिन की गज़लों की जान है और पहचान भी। क्या पता चला इसमें? मोमिन का ताल्लुक गज़ल गोई से है। मोमिन के लिखने के तरीक़े और जज्बात कैसे थे? तो कह रहे हैं कि मोमिन के अंदर हुस्न इश्क के जो जज्बात थे, तजर्बात थे, वो सच्चे थे। देखिए, इश्क मजाजी में कमाल कर दिखाया है। गज़ल को इश्क मजाजी के सच्चे पैकर में ढाला है। किसने? मोमिन खान मोमिन ने। आपको मालूम हो गया। मोमिन खान मोमिन की गज़लें वारदात क़ल्बी का फनकाराना शेरी इजहार है। कोई पूछा था कभी कभी कि इसकी गज़लें वारदात क़ल्बी का फनकाराना शेरी मोजज़ा है या शेरी रिवायत है, तो मोमिन खान मोमिन उन्होंने अपने एहसासात को मुख्तलिफ ज़ावियों से देखा और परता है। शायराना शोखी और जज्बों की शिद्दत ने उन्हें और भी दिलकश बना दिया। उनके अशार में बला की काट है। ये एहसास के ऐसे नश्तर हैं जो दिल में उतर जाते हैं। मोमिन खान मोमिन के एक शेर, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता, ये बड़ा अहम शेर है। और देखिए, ये शेर का बदले मिर्जा असदुल्लाह खान गालिब अपना पूरा दीवान देने को तैयार हो गए थे। ये याद कर लीजिएगा। इसमें अब देखिए, इस सवाल को कई तरीके से बनाया जा सकता है। नंबर एक, कि तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता, इस शेर पर किस शायर ने अपना दीवान देने के लिए तैयार खुद को आमादा कर लिया था? तो गालिब। दूसरा सवाल यह जाएगा, गालिब किसके शेर पर या किस शायर के मिसरे पर अपना पूरा दीवान देने के लिए तैयार थे? तो मोमिन खान मोमिन के। आगे देख लीजिए, मोमिन के अशार में जिंदगी के दूसरे रंग भी जलवागर हैं। उनकी गज़लों में वक्त की धड़कनें भी पोशीदा हैं। मोमिन खान मोमिन हमाजियत और कसर सिफात शख्सियत के मालिक थे। जिंदगी को उन्होंने बहुत करीब से देखा और समझा। ज़ुबान उलूम फ़नून के माहिर थे। वो कई ज़ुबानों उलूम फ़नून के माहिर थे। माहिर तिब, अभी एक कभी कभी पूछ लेता है कि देखिए, ये जो है ना सिफत कभी कभी पूछ लेता है, कौन ऐसा अदीब है जो हकीम भी था और नुजूम और मौसीकी में महारत रखता था? तो उस अदीब का नाम हो जाएगा मोमिन खान मोमिन। आगे आ जाइए, जिसने उनके रंगो सुखन को रानाई और दिलकश से भी मुंसलिक कर दिया। जिंदगी की रंगारंगी और तवानाई उनकी शख्सियत में भी है और शायरी में भी। इस इकाई में मोमिन की शख्सियत, हयात और गज़ल गोई की बुनियादी इम्तियाज़ात और रंगवाहन
سمجھنے کی کوشش کریں گے. اب اتنی بنیادی بات ہم جان گئے، اسے اور بہت زیادہ جاننے ہم کوشش نہیں کریں گے. ہم نے آپ کو پیدائش وقت بتا دیا جو آپ کے امتحان کے لیے کافی ہے. یہ ہے آپ کی پیدائش، یعنی سن 1800 یہ آپ کی پیدائش ہوئی. ٹھیک ہے. چلیے ایک پیراگراف پڑھ دیتے ہیں پھر بھی. مومن خان مومن 1215 ہجری بمطابق 1800 میں دہلی کے نامدار خاندانی خانوادے میں پیدا ہوئے. نسلی اور نسبی طور پر مومن کشمیری علومی سادات میں سے تھے. کشمیری الوی سادات میں سے تھے. تو اگر یہ پوچھ لے کہ مومن کا تعلق حیدرآباد سے تھا، دہلی سے تھا، کلکتہ سے تھا یا کشمیر سے تھا، تو نسلی اور نسبی طور پر مومن کا تعلق کشمیر سے تھا. کہاں سے تھا؟ کشمیر سے تھا. شاہ عالم کے عہد حکومت میں ان کے جد حکیم نامدار اور حکیم کا مدار کشمیر سے حکیم کامدار کشمیر سے دہلی آ گئے. بادشاہ نے انہیں خان صاحب کا خطاب اور جاگیر سے نوازتے ہوئے شاہی اطباء میں شامل کر لیا. ان کے ابا اجداد کو مومن خان مومن انہیں حکیم نامدار کی نسل سے تھے. آپ کے والد حکیم غلام نبی خان تھے. اپنے وقت کے نام اور طبیب تھے. تو آپ کا والد کا نام کیا تھا؟ حکیم غلام نبی خان. ٹھیک ہے. ایک پیراگراف اور پڑھ لیتے ہیں. کریم مومن خان مومن کی ابتدائی تعلیم پھر شاہ عبدالعزیز کے مدرسے سے ہوئی. عربی اور فارسی، حدیث، فقہ اور منطق کا باضابطہ درس حاصل کیا. ذہانت اور طباعی بچپن ہی سے آپ میں موجود تھی. قوت حافظہ بھی کمال کی پائی تھی. کریں کہ سبق سنتے ہی یاد ہو جاتا اور فوراً دہراتے. چنانچہ جلد ہی مختلف علوم میں ملکہ حاصل کر لیا. اب ایک شعر یہ آ جائے گا، غزل گو شاعروں میں کس کو مختلف علوم و فنون میں مہارت حاصل تھی، تو اس سلسلے میں نام آ جائے گا مومن خان مومن کا. آگے آ جائیے. کریں شعر و سخن کا بچپن سے ہی شوق تھا. کچھ وقت بادشاہ نصیر سے مشورے سخن لیا. اب یہاں کا سوال بنتا ہے کہ مومن کا اساتذہ میں کون لوگ ہیں؟ تو مومن کا اساتذہ میں نصیر سے مشورہ سخن لیا، یعنی نصیر ہے. لیکن پھر اپنی ذہانت اور طباعی پر بھروسہ کر کے خود کفیل ہو گئے. مومن خان مومن حد درجہ غیور اور انا پرست تھے. خود پسندی ان میں کوٹ کوٹ کر بھری تھی. دراصل اپنے سوا کوئی اور جچتا ہی نہیں تھا. تو غیور قسم کے شاعر اور غزل کو کون تھے؟ تو مومن خان مومن اور انا پرست تھے. کبھی یاد ہے انانیت پرست شاعر کون ہے؟ اس عبارت سے پتہ چلتا ہے کہ مومن خان مومن. ایک شعر دیکھیے، مومن پہ شاعروں کا مرے آگے رنگ ہے جو پیش آفتاب ہو بے نور تر چراغ. اب دیکھیے تھوڑا سا اور پڑھ لیتے ہیں. کرے کہ ہم اثروں کو تو خیر چھوڑیے، سعدی کی مقبول زمانہ گلستان بھی مومن خان مومن کے شعری معیار پر نہ اترتی تھی. کہتے رفت گفت کے سوا اس میں کیا ہے. اب ایک سوال یہ آ جائے گا کہ کس ادیب نے سعدی کی مشہور کتاب گلستان پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ رفت اور گفت کے سوا اس کتاب میں کچھ بھی نہیں ہے؟ تو مومن خان مومن. اس کو آپ کو نوٹ کر لینا ہے. اگر جی مومن خان مومن علم نجوم، علم رمل، ریاضی، موسیقی، شطرنج اور آتش بازی وغیرہ میں بھی اچھا خاصا دخل رکھتے تھے. یہ آپ کو یاد کر لینا. یہ خصوصیات کبھی تو پوچھ لیتے ہیں. ان علوم و فنون میں دلچسپی رکھنے والے اکثر و بیشتر ان کی خدمت میں آ کر فیض یاب ہوئے. یہ سب اتنی بنیادی باتیں تھی. اب آپ کو آگے آنا ہے. شادی چھوڑ سکتے ہیں آپ. اب یہ دیکھیے ایک چیز کریں کہ بچپن میں شروع ہونے والا مومن خان مومن کا شعر و سخن کا سلسلہ ان کی سانس کے ساتھ ہی لوٹا. یعنی بچپن سے جب شعر شاعری شروع کی تو بالکل اخیر عمر تک آپ جو ہے کہ شعر شاعری میں لگے رہے. ایک ضخیم دیوان یادگار ہے جس میں غزلوں کے علاوہ 6 مثنویاں بھی شامل ہیں. اب یہ کبھی سوال آ جائے گا کہ مومن خان مومن کے دیوان میں کتنے مثنویاں تھیں؟ تو 6 ہیں. مومن کا یہ دیوان ان کے لائق شاگرد نواب مصطفیٰ خان شیخ تھا. اب ایک سوال یہ بھی آئے گا کہ مومن کے دیوان کو کس نے مرتب کیا؟ تو شیخ تھا جو ان کے شاگرد تھے 1848 میں 46 میں. اس کے علاوہ فارسی میں بھی ان کا ایک 1800 ہاں ٹھیک ہے ہو سکتا ہے
فارسی میں بھی ان کا ایک دیوان ہے انشاء مومن. انشاء مومن. اب یہ سوال آئے گا کہ انشاء مومن کس زبان میں ہے یا کس زبان کا دیوان ہے. تو انشاء مومن فارسی کا دیوان ہے. کس کا دیوان ہے؟ فارسی کا دیوان. مومن کو مختصر زندگی نصیب ہوئی. 1851 میں آپ اپنے مکان میں ہو رہی مرمت کی نگرانی کر رہے تھے. اچانک چھت سے گر کر شدید زخمی ہو گئے. اب ایک چیز اور بھی سمجھیے. یہ تو معلوم ہے کہ چھت سے گرنے سے وفات ہوئی تھی, اور یہ ہو جائے گا پڑوس کی چھت سے, اپنے گھر سے, یا کسی نے دھکیل دیا, دھکا دے دیا. تو یہ صفت معلوم ہونا چاہیے. بلکہ اپنے گھر کی مرمت ہو رہی تھی, اسی کی نگرانی میں تھے. عام طور پر آدمی رہتا ہے گھر کا کوئی نہ کوئی, تو اسی میں وہ گر گئے تھے. اور 5 ماہ بستر مرگ پر گزارنے کے بعد اس دنیا کو الوداع کہا. جہاں جہاں میں نشان لگا لیا ہوں وہ بہت اہم ہے, آپ اس کو یاد کرنا ہے آپ کو. اب آئیے یہاں. تارے مومن خان مومن کی غزل گوئی. مومن اگرچہ کئی علوم و فنون میں دسترس رکھتے تھے, لیکن اپنی زندگی میں سب سے زیادہ دلچسپی انہوں نے شعر و شاعری میں لی تھی, اور یہی چیز ان کی دائمی شہرت اور نام و نمود کا ذریعہ بنی. اب ایک سوال یہ بھی بن سکتا ہے کیا اب ایک سوال یہ بھی بن سکتا ہے کہ جیسے مومن نے مختلف علوم و فنون میں مہارت حاصل کی تھی, انہیں حاصل بھی تھا, تو سوال یہ بن سکتا ہے کہ مومن کی شہرت جو ہے کہ طبابت کی وجہ سے ہوئی, یا علم نجوم کی وجہ سے ہوئی, یا سب سے زیادہ شہرت مومن کو کس وجہ سے ہوئی. تو کئی آپشن ہو سکتے ہیں, جیسے طبابت ہو سکتے ہیں, علم نجوم ہو سکتے ہیں, علم حیت ہو سکتے ہیں, علم رمل ہو سکتے ہیں, اور اسی میں رہے گا غزل. تو کیا ہوگا صحیح جواب اس کا؟ غزل گوئی کی وجہ سے. چلیے آپ اس کو ایک آدمی پڑھیے یہاں سے زور سے, بلند آواز سے پڑھیے. نہیں پڑھ سکتے؟ چلیے ہمیں پڑھتے نہیں پڑھیں. مومن کو شعر و شاعری سے طبعی مناسبت تھی. جہاں ان کے عاشقانہ مزاج نے اس فطرتی شوق کو ہوا دی, وہاں ولی کے ماحول نے بھی مہمیز کا کام کیا. مومن کے عہد میں دلی اردو غزل کا مرکز تھی. غالب ذوق, بہادر شاہ ظفر, شہبائی, مظروع اور شیفتہ جیسے بلند پایہ شاعر غزل سرائی کر رہے تھے. جو سچ پوچھیے تو میر و سودا کی طرح یہ عہد بھی اردو غزل کے لیے نہایت سازگار اور تابناک تھا. اسی شاعرانہ ماحول میں ان کی شاعری کا آغاز ہوا. ابتدا میں شاہ نصیر کو اپنا کلام دکھایا اور اس سے اصلاح لی. کیا پورے مومن کے کلام کا پورے پیراگراف میں کہ آپ کے زمانے میں غزل گوئی کا عروج تھا, یعنی بالکل عام تھا. اور آپ کے غزل گوئی میں کس نے یا کس کے غزلیں سب سے زیادہ ماحول پیدا کی؟ تو ولی کی غزلیں نے آپ کو فطری طور پر اور شوق بڑھا دیا. اور تیسرا سوال یہ بن سکتا ہے اس پیراگراف سے کہ کس سے اپنی غزل کو دکھایا تھا, اصلاح لیا تھا؟ تو نصیر الدین سے, شاہ نصیر. ٹھیک ہے, آگے چلیے. مومن کے کلام کا بیشتر حصہ غزلیات اور مثنوی پر مشتمل ہے. یوں تو وہ قادر الکلام شاعر تھے, اور غزل, قصیدہ, رباعی, مثنوی, تاریخ معمہ سبھی اصناف شکن میں طبع آزمائی کی تھی, لیکن غزل اور مثنوی سے انہیں خاص مناسبت تھی. اپنے معاشرین میں مومن کی شاعری کا رنگ بالکل جدا ہے. شیخ قلندر بخش زراعت نے اردو میں جس شاعری کو رواج دیا تھا, مومن اس روایت کا تتبع کرتے نظر آتے ہیں. تتبع کرتے نظر آتے ہیں. تتبع مطلب پیروی. اب ایک سوال یہ جی. پوچھا جا سکتا ہے کہ مومن خان مومن نے کس کے طرز کو عام کیا یا کس کی روایت کو آگے بڑھایا؟ تو شیخ قلندر بخش جرأت. شیخ قلندر بخش جرأت. اسی طرح آپ آگے آ جائیے. اب کچھ ان کے یہ اشعار پڑھیے. جی سر. عیش کبھی جاگے نہیں تم کیا جانو, کہ شب غم کوئی کس طور بسر کرتا ہے. اچھے سے پڑھیے. کہ شب غم کہ کوئی کس طور بسر شب کرتا غم ہے. کوئی کس طور بسر کرتا ہے. کس کا ہوا آج کل تھا کسی کا, نہ ہے تو کسی کا نہ ہوگا کسی کا. پھر سے پڑھیے اس کو اچھے سے پڑھیے گا. عیش میں بھی کبھی جاگے نہیں تم کیا جانو, کہ شب غم کوئی کس طور بسر کرتا ہے. کسی کا ہوا آج کل تھا کسی کا, نہ ہے تو کسی کا نہ ہوگا کسی کا. مومن کا شعر ہے. کچھ اشعار اور پڑھ لیجیے. مومن. جی.
جلوہ دکھائے تا وہ پردہ نشین دکھلائے، میں نے جو دعویٰ لکھا ہے وہ پڑھنا ہے، دکھائے نہیں، دکھلائے، پھر زبان کا فرق پڑ جائے گا نا. جلوہ دکھلائے تا وہ پردہ نشین میں نے دعویٰ کیا تحمل کا چاک تحمل تحمل کا. تحمل کا چاک پردے سے یہ غمزے ہیں تو اے پردہ نشین ایک میں کیا کہ سبھی چاک گریباں ہوں. اب تھوڑا سا یہ پڑھ لیتے ہیں، یہاں سے پڑھیے. مومن کی شاعری میں معاملہ بندی کا بیان بہت ہوتا ہے. ظہیر احمد صدیقی نے کلام مومن میں معاملہ بندی کے متعلق لکھا ہے. معاملہ بندی کا جہاں تک تعلق ہے وہ حسینوں سے چھیڑ چھاڑ، رقیب سے اپنے رویے کا اظہار، وصل و ہجر کی داستان پر مبنی ہوتا ہے. عشق کے اظہار میں یہ منزل نازک اس لیے مانی گئی ہے کہ شاعر شوخی بیان اور جذبہ عشق سے مغلوب ہو کر گفتنی ہونا گفتنی بنا دے. ظاہر ہے کہ معاملہ بندی کا رشتہ مزاجی محبت اور اس سے آگے قدم بڑھائیے تو کیا ہے بولہو ہے کوئی بالحوثانہ جذبات. اچھا بالحوثانہ جذبات سے ہوتا ہے. یہ وہ کوچہ تھا جس میں زراعت بسبب کم علمی بہت پھول گئے تھے. تو مومن کو ایک دوسرا نام دوسرے خطاب سے بھی جانا جاتا تھا، معاملہ بندی کا شاعر مومن کو کہا جاتا تھا. ظاہر احمد صدیقی نے اقتباس لکھا ہے کہ تعلق سے معاملہ بندی کا مطلب واسینوں سے چھیڑ چھاڑ، رقیب سے اپنے رویے کا اظہار، وصل ہجر کی داستان پر مبنی ہوتا تھا. ٹھیک ہے، چلیے یہ آپ نے پڑھ لیا. اب اسی طرح ایک غزل ہے بہت عمدہ، جو بہت اچھے سے پڑھ سکتا ہے یا ترنم سے بھی وہ پڑھے. آپ سوچ لیجئے کون اچھا سے پڑھ سکتا ہے. بہت اچھے سے پڑھ سکتے ہیں تو پڑھیے، یہ بہت اچھی غزل ہے ان کی. پڑھیں سر. پڑھیے. وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی وعدہ یعنی نباہ کا تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. اس نقش پا کے سجدے نے کیا کیا ذلیل، میں کوچے رقیب میں بھی سر کے بل گیا. ہجر پردہ نشی میں مرتے ہیں، زندگی پر وہ در نہ ہو جائے. کس وقت کیا مرد دمک چشم کا شکوہ. صحیح پڑھے ہیں سر؟ مردم پھر کاف لگا دیجئے. مردم کس وقت کیا مردم کس نہیں چشم ہے، کا شکوہ. کس نہیں جی ہے، کس کہاں ہے اس میں؟ کاف کے بعد سین نہیں ہے، مردم کے بعد پھر کاف جوڑیے، صحیح ہو جائے گا. مردمک. چلیے پڑھیے. اے پردہ نشی ہم تجھے رسوا نہ کریں گے. اب یہ صورت ہے کہ اے پردہ نشی تجھ سے احباب چھپاتے ہیں مجھے. غیروں پہ کھل نہ جائے کہیں راز دیکھنا، میری طرف بھی غمزے غماز دیکھنا. غزل نہیں ہے یہ، کئی ایک غزل کے ایک مصرے لیے گئے ہیں، ایک اشعار لیے گئے ہیں تاکہ آپ کے ذہن میں محفوظ رہے. اب اسی طرح دیکھیے، حسن و عشق مومن کی غزل کا بنیادی موضوع ہے جس میں وہ اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے. حسن و عشق کا رشیا بھی کا یہ شعر پڑھیے. جی. اس غیرت ناہید کی ہرتا ہے دیپک، شعلہ سا لپک جائے ہے آواز تو دیکھو. ناوک انداز جدھر دیدے جانا ہوں گے، نیم بسمل کئی ہوں گے کئی بے جاں ہوں گے. طرح کے جو اشعار آ رہے ہیں نا، اس کو انفرادی طور پر اس کو یاد کر کبھی کا اشعار اسی طرح دیتے ہیں. کوئی شعر اٹھا لیا اور پوچھ لیتے ہیں کہ کون کس ادیب کا شعر ہے. اب ایک شعر یہ دیکھیے، وہ تو یہ دیکھیے، یہ پڑھیے. محفل میں تم اغیار کو وزدید نظر سے، منظور ہے پنہا نہ رہے راز کو دیکھو. نظر سے نہیں سنے، اس لفظ کو صحیح کیجیے نا. جی جی.
کیا پڑھیے پھر سے، پڑھیے نا پھر سے. سر کو دس نظر سے دزدیدہ نظر سے. دزدیدہ نظر سے منظور ہے پنہا نہ رہے راز تو دیکھو. چلو پڑھو اس کو. غیروں پہ کھل نہ جائے کہیں راز دیکھنا میری طرف بھی غمزے غماز دیکھنا. آپ کو ذہن میں رکھنا ہے. منتخب غزلیں ہیں تو ایک دو غزل اور بھی آپ پڑھ لیں تاکہ بہتر رہے گا. پڑھیے آپ کوئی اور پڑھیے. جی اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا رنج و راحت فضا نہیں ہوتا ذکر اغیار سے ہوا معلوم حرف ناصح برا نہیں ہوتا. اس نے کیا جانے کیا کیا لے کر دل کسی کام کا نہیں ہوتا تم ہمارے کسی طرح نہ ہوئے ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا. اشعار پوچھ لیتے ہیں کبھی کبھی. چلیے پڑھ لیجیے، دو چار شعر اور پڑھ لیجیے. تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا حال دل یار کو لکھوں کیوں کر ہاتھ دل سے جدا نہیں ہوتا چارہ دل سوائے صبر نہیں سو تمہارے سوا نہیں ہوتا کیوں سنے عرض مضطر اے مومن صنم آخر خدا نہیں ہوتا. اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا رنج و راحت فضا نہیں ہوتا. چلیے تو یہ مومن کو ہم نے پڑھ لیا. یہ پیدائش وفات اور ان کے اشعار پر آپ کو نظر رکھنی ہے اور دو چار چیزیں اور بتائیے اس کو نظر رکھنے. دیکھیے اب اس طرح کے اشعار ہیں تو آپ کو پڑھنا ہے خود سے تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ ذہن میں رہے کہ یہ ردیف اور قوافی کس طرح یہ استعمال کرتے ہیں جس سے آپ پکڑ سکیں. اب ان کے بعد ہم آئیں گے. اچھا کچھ کتابیں ہیں، اس کتاب کو ضرور پڑھنے کی کوشش کر لیجیے گا. چلیے کوئی پڑھیے ایک مرتبہ اس کتاب کو دہرائیے. ڈاکٹر عبادت بریلوی کی کتاب کا نام کیا ہے؟ مومن اور مطالعہ مومن. جمیل جالبی کی کتاب کا کیا نام ہے؟ تاریخ ادب اردو. اس میں ان کے سوانح اور ان کی خدمات مل جائیں گے. ڈاکٹر نورالحسن ہاشمی کی کتاب کا ہو جائے کلیات مومن. احسان دانش کی کتاب کا نام کیا ہے؟ مومن حیات و شاعری. محمد حسین آزاد کی کتاب کا نام کیا ہے؟ آب حیات. شاہد ماہلی کی کتاب کا نام کیا ہے؟ تو شاہد ماہلی کی کتاب کا نام ہو جائے گا مومن خان مومن. اور اسی طرح کیا ہو جائے کہ پروفیسر احتشام حسین کی کتاب ہے اردو ادب کی تنقیدی تاریخ. اسی طرح پروفیسر نذیر احمد کی کتاب ہو جائے گا مومن خان مومن. تو یہ کامل قریشی کی اردو غزل آپ پڑھ لیں گے. زہیر احمد صدیقی کی مومن خان مومن. تو اس سے آپ کو بہت ساری چیزیں. اب ہو جائے گا اسد اللہ خان غالب. اسد اللہ خان غالب کا پیدائش وفات جلدی بتائیے. 1797 1869 چلیے آپ میں سے کوئی ایک آدمی دوسرا کوئی پڑھیے یہاں سے تمہید. کوئی دوسرا پڑھیے. جی سر. تمہید مرزا اسد اللہ غالب ہندوستان کے مایا ناز اہل قلم میں شمار کیے جاتے ہیں. نظم و نثر میں آپ کو یکساں قدرت حاصل تھی. ابتدا فارسی سے ہوئی لیکن پھر اردو میں کہنے لگے. اور کو نہیں پڑھنے من کرتا ہے کیا؟ چلیے سر ہم پڑھیے تو. پڑھتے تحمید. تو آپ خود سے حصہ نہیں لیں گے تو ہم کس کو چھپائیں گے کہ فلاں نہیں پڑھیے فلاں پڑھیے. تمہید مرزا اسد اللہ خان غالب ہندوستان کے مایا ناز اہل قلم میں شمار کیے جاتے ہیں. نظم و نثر میں آپ کو یکساں قدرت حاصل تھی. ابتدا میں فارسی سے ہوئی لیکن پھر اردو میں کہنے لگے. کئی اصناف میں طبع آزمائی کی ہے لیکن مرزا غالب کی شہرت اور مقبولیت غزلوں سے ہے. حسن و عشق ہجر و وصال گلے شکوے اور ناسی جیسے بنیادی مضامین یہاں بھی ہے لیکن فکر و فلسفہ کی رنگ پاسیوں اور بات کہنے کے دلکش اسلوب نے ان کی غزلوں کا پلہ گرا کر دیا ہے. فارسی شعر و شکن میں بھی آپ کا مرتبہ بہت بلند ہے. اہل فارس بھی ان کے اثار پر سر دھنتے رہے ہیں. مرزا غالب کی شاعرانہ عظمت کا راز اس کے حسن بیان میں ہی نہیں زندگی کی حقیقتوں اور انسانی نفسیات کے عرفان اور مؤثر اظہار میں پوشیدہ ہے. غالب نے مؤثر
غالب نے وقت اور زندگی کو بہت مؤثر شین نہیں اظہار مؤثر اظہار میں پوشیدہ ہے۔ غالب نے وقت اور زندگی کو بہت قریب سے دیکھا اور سمجھا۔ حقائق کے منظر اور پس منظر کے عرفان نے غالب کے فکر و نظر کو وسعت و گہرائی اور ایک منفرد و نقطۂ نظر کو وسعت و گہرائی منفرد نقطۂ نظر عطا کیا۔ یہی اوصاف اسداللہ خان غالب کرتے ہیں۔ اپنے انفرادی فکر و فن کے لحاظ سے جس طرح 18ویں صدی میں اطمینان سے پڑھیے، دیکھ کے اطمینان سے پڑھیے نا، دیکھ کے یہی اوصاف اسداللہ خان کو غالب کرتے ہیں۔ انفرادی فکر و فن کے لحاظ سے جس طرح 18ویں صدی میر تقی میر کی صدی ہے، اسی طرح 19ویں صدی بلاشبہ مرزا غالب کی صدی ہے۔ انہوں نے غزل پر جو نقش و نگار ابھارے ہیں وہ آج بھی چمک دمک رہے ہیں۔ تو یہ بنیادی بات معلوم ہوئی۔ پڑھیے پیراگراف اور کوئی پڑھ لیجیے۔ غالب کا دور ہندوستانی تاریخ کا بہت نازک دور تھا۔ سازش اور سیاست کی انگڑائیوں نے سماج کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ مرزا غالب نے ایک عظیم حکومت کا زوال اور بدیسی تاجروں کو دھوکہ سے برسر اقتدار ہوتے دیکھا۔ یہ چوٹی اجتماعی ہی نہیں، انفرادی بھی تھی۔ غالب بھی ان کی ضد پر آئے۔ وقت کے بہت سے اتار چڑھاؤ انہوں نے قریب سے دیکھے۔ زندگی بار بار ان کا امتحان لیتی رہی۔ 1857 ان کی زندگی کا بھی دشوار گزار پڑاؤ ہے۔ ہندوستان کے مظلوم شہروں پر انگریزوں کے ظلم و جور کے وہ چشم دیدہ گواہ تھے اور نقیب بھی۔ اس اکائی میں ہم مرزا اسداللہ خان غالب کی شخصیت، حیات اور غزل گوئی کی بنیادی رنگ و آہنگ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ بھی معلوم ہو گیا کہ آپ جس زمانے میں تھے اس کے حالات کیا ہوتے تھے اور حالات پر کیا اثر تھا۔ اب یہاں سے ہم پڑھیں گے ان کے حیات۔ پڑھیے، آپ ہی پڑھیے، اطمینان سے پڑھیے۔ 27 دسمبر 1857 کو اکبر آباد یعنی آگرہ میں بی بی حضرت النساء حضرت نہیں لکھا ہے، دیکھ کے پڑھیے۔ بی بی عزت النساء اور مرزا عبداللہ خان کے گھر پہلی کلکاری گونجی۔ عبداللہ خان کے گھر پہلی کلکاری گونجی۔ بچے کا نام بچے کا نام رکھا گیا اسداللہ خان۔ یہی بچہ بڑا ہو کر غالب ہوا۔ نسلی و نسبی رشتے ترک آل سلجوق سے ملتے ہیں، جنہوں نے کیا ترک آل سلجوق ترک آل سلجوق سے ملتے ہیں، جنہوں نے صدیوں تک وسط ایشیا میں حکمرانی ہے۔ غالب کو اس نسبت پر بڑا ناز بھی تھا۔ وہ بڑے فخر سے خود کو ترک نہیں، بتایا تھا اوپر کیا ہے، اور بتایا تھا نا ابھی کیا ہے، ترک سلجوقی بتاتے تھے۔ مغل شہنشاہ شاہ عالم کے عہد میں آپ کے دادا مرزا قوقان بیگ سمرقند سے ہندوستان آئے اور دربار شاہی میں منصب و مرتبہ ملا، جاگیر بھی عطا ہوئی۔ غالب کے والد مرزا اسداللہ بیگ جنگجو اجداد کی طرح یہ نام غلط پڑھو گے کیسے ہوگا، اسداللہ لکھا ہے دیکھو تو۔ مرزا عبداللہ جنگجو فوجی تھے اور اودھ، حیدرآباد اور الور ریاستوں سے وابستہ رہے۔ چچا نصر اللہ بیگ بھی انگریزی فوج میں رسالدار تھے۔ غرض اپنے آبا و اجداد کی طرح یہ خاندان بھی پشتوں سے اپنی تلوار کے بل بوتے جانا اور پہچانا جاتا تھا۔ غالب نے اس تلوار کو قلم سے بدل دیا۔ سو پشت سے ہے
पेशाए आबा सिपाहगिरी कुछ शायरी जरिया इज्जत नहीं मुझे। अब ये शेर बड़ा अच्छा शेर है। कहीं पूछा भी जा सकता है कि किस शायर ने अपने खानदान के बारे में, अपने बारे में ये बात बताई है कि सौ पुश्त से है पेश है आबा सिपाहगिरी, कुछ शायरी जरिए इज्जत नहीं मुझे। तो ये गालिब हैं। गालिब का ताल्लुक कहाँ से था, किस नस्बी खानदान से था? तुकारे नस्ली और नस्बी खानदान आले सल्जूक से, तुर्क आले सल्जूक से। ये आपको जी। अब शादी ब्याह को छोड़ दीजिए, शादी ब्याह के बारे में बहुत नहीं पूछते हैं। तो अब देखिए ये उदय हिंदी का जो है ना, यहाँ एक, यहाँ से पढ़ के हम बताते हैं आपको। हातिम अली बैग महर को उनकी माशूका की मौत पर मिर्जा गालिब ने पुरसे का जो, पुरसे मतलब बताइए, पुरसे मतलब पुरसाने हाल होता है ना, उसे मुख्तसर में पुरसे का जो खत भेजा था उसमें अपने दिल का राज यूं खोलते हैं। यानी जब उनकी माशूका का इंतकाल हो गया, पूछने के लिए, हालत मालूम करने के लिए, उसी को बोला पुरसे। क्या लिखा है? भाई मुगल बच्चे भी गजब होते हैं, जिस पर मरते हैं उसको मार रखते हैं। एक सितम पेशा डोमनी को मैंने भी मार रखा है। 40-42 बार का ये वाकया है, हालांकि ये कोचा छूट गया है। इस फन में बेगाना महज हो गया हूँ, लेकिन अब भी कभी कभी वह अदाएं याद आती हैं, उसका मरना जिंदगी भर न भूलूंगा। तो अब ये सवाल आ जाएगा कि ये नंबर एक, ये गालिब सबसे पहले किसने लिखा है? तो गालिब ने। किसको लिखा है? तो हातिम अली बेग महर को। किसको लिखा है? हातिम अली बेग महर। ठीक है, हातिम अली बेग। बस कमेंट में जवाब दीजिए। और सवाल क्या बन सकता है कि ये जो इख्तिबास है उनके किस किताब से लिया गया है? उदय हिंदी। उदय हिंदी से लिया गया। किससे लिया गया है? उदय हिंदी से लिया गया। अब आगे चलिए। कारण कि मिर्जा का ये खत 1860 का बताया जाता है। इसरू से वाकया 1818 से 1820 के दरमियान का होना चाहिए। ये गालिब का ऐन शबाब का ज़माना था। मुजफ्फर हुसैन के नाम एक और मकतूब में भी गालिब अपने महबूब की मौत का जिक्र करते हैं। गालिब ने अपनी माशूका की मौत पर एक मरसिया भी कहा था, लेकिन खुतूत की तरह मरसिया में भी इस माशूक की शख्सियत जाहिर नहीं की। नाम का भी पर्दा रखा, लेकिन अशार में भुला हुआ दर्द गालिब के बेपनाह लगाव का आईना है। अब ये शेर आप में से कोई एक आदमी पढ़िए। अच्छा है। इश्क ने बना था गालिब अभी वहश्त का रंग। वहश्त का है, कब सीखोगे? वहशत। चलो पढ़ो। इश्क ने पकड़ा न था गालिब अभी वहशत का रंग। माइक बंद कीजिए आप, उसी को पढ़ना। सोनम पढ़ो, पढ़ो जल्दी सोनम, इंतजार कर रहा हूँ। पढ़ो, गलती हो बताऊंगा, पढ़ो जल्दी। इश्क ने पकड़ा ना था गालिब अभी वहशत का रंग। वहशत का रंग, वहशत का रंग रह गया दिल में जो कुछ था, ज़ौक ख्वारी हाय हाय। ज़ौक़ हाथ ख़ारी हाय हाय। ज़ौक ख्वारी हाय हाय। हाथ से हाथ हाथ इस तैग आज़मा का काम से जाता रहा, दिल पे एक लगने ना पाया जख्म कारी हाय हाय। फिर से पढ़ो। दिल पे एक लगने ना पाया यहाँ से जख्म। पढ़ो। इश्क ने पकड़ा ना था गालिब अभी वहशत का रंग। फिर वहशत पढ़ रही हो, क्या फायदा? वहशत का रंग रह गया दिल में जो कुछ था, ज़ौक़ ख्वारी हाय हाय। फिर ख्वारी पढ़ रही हो, क्या बताया था अभी? ख्वारी। ख्वारी क्यों पढ़ रही हो? ख्वारी क्या होता है? साइलेंट। ख्वारी, वाव नहीं पढ़ते हैं उसको, ख्वारी। ख्वारी हाय हाय। हाथ इस तैग आज़मा का काम से जाता रहा। सर तैग होगा या तीग होगा? तैग। तैग आज़मा का काम से जाता रहा,
दिल पे एक लगने ना पाया जख्म कारी हाय हाय। जख्मकारी, जख्म नहीं, जख्मकारी, हाय हाय। आगे चलो। शराब का शौक तो पहले से ही था, लेकिन इश्क ने इसमें और भी रफ्तार भर दी। कह रहे हैं कि और फाका मस्ती के रंग लाने की उम्मीद में वह नशा में डूबते चले गए। अपनी हबीब, अपनी जेब खाली, हबीब पढ़ रहा हूँ, अपनी जेब खाली हो तो उधार की ही सही। अब शराब की जो नौबत आ गई थी तो उस उधारी में और कर्ज में भी जो पीते थे उसका उन्होंने नक्शा खींचा। पढ़िए कोई इसको। कर्ज की पीते थे मैं लेकिन समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। इसका शेर ये गालिब का शेर है। क्या है? कर्ज की पीते थे मैं लेकिन समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। चलिए पढ़िए यहाँ से, पढ़िए कोई बुलंद आवाज में। नतीजतन और मकरूज होते गए आमदनी बढ़ाने के लिए मिर्जा गालिब ने फिर से पढ़िए यहाँ से। नतीजतन तंग दस्त और मकरूज होते गए आमदनी बढ़ाने के लिए मिर्जा गालिब ने लाख कोशिशें भी की। पेंशन बढ़वाने के लिए कंपनी बहादुर से फरियाद करने फरवरी 1828 में कलकत्ता तक गए। रेजिडेंट कलकत्ता गए। अब तो मालूम है कलकत्ता गए कंपनी से, और कलकत्ता गए किस काम से गए? पेंशन बढ़ाने के लिए गए थे, ये भी एक मालूम हो गया। और सबसे अहम बात जो आज मालूम हुई है वो ये कि कौन सी कंपनी से पेंशन बढ़ाने गए थे? कंपनी बहादुर। ये आपके इल्म होना चाहिए। कलकत्ता में किस कंपनी से अपनी पेंशन की इजाफत के लिए या इजाफे के लिए सफ़र किया था गालिब ने? तो कंपनी बहादुर। रेजिडेंट और महारानी के यहाँ भी अपील की लेकिन पेंशन न बढ़ी और न बढ़ी। यूँ तो मिर्जा गालिब बहुत खलीक और मुनकसिर मिजाज थे। ये मुनकसिरुल मिजाज होना चाहिए असल में इमला के हिसाब से, मुनकसिर मिजाज नहीं लिखिएगा, मुनकसिरुल मिजाज। लेकिन आदाब मजलिस का हद दर्जा ख्याल रखते। जहाँ खातिर खा इज्जत न मिले वहाँ किसी भी कीमत पर जाना हरगिज पसंद न करते। एक बड़ी अच्छी आदत है, जहाँ पे कोई इज्जत न हो वहाँ से आप दूर हो जाइए, ठीक है। लेकिन आपके अंदर तवाज़ो भी होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि आप किसी मजलिस में जाइए तो आपको लगे कि पहली कुर्सी हमें मिलनी चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। मुझे याद है प्रोफेसर अनिश चिश्ती थे जो IAS के प्रोफेसर थे, उनके साथ मेरा एक सेमिनार में जाना हुआ था 5 साल पहले, तकरीबन 2019 में। 2019 में कोरोना से पहले, हाँ 2000 कोरोना कब आया था? 20 में ना जी 20 में आया था। हाँ तो 19 में तो हमारे शहर में प्रोग्राम हुआ था। एक और उस्ताद मोहतरम थे नदवी थे, वो भी इंतकाल करे, वो भी दोनों इंतकाल गए। उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं उनके पैर दबा रहा था, तो बोला कि बेटा स्टेज बैठोगे? जाहिर सी बात है लग रहा था हम बैठेंगे तो फोटो वोटो आएगा हमारे मीडिया के सामने, पूरा सब कुछ प्रोग्राम, बड़ा प्रोग्राम था। IAS प्रोफेसर थे तो हम बोले हाँ सर, हाँ ना दोनों बोल रहे थे। जिंदगी में कभी कोई कहे स्टेज बैठने के लिए तो बोलना नहीं बैठेंगे। बोले वो कभी 1000 साल मेहनत करो। बात तो मुबालगे की थी, लेकिन वो कहना ही चाह रहे थे कभी ये कोशिश मत करना कि हम आगे जाकर बैठ जाएं, हम कुर्सी आगे मिले। ऐसा क्या है उसमें? हमेशा ये कोशिश करो कि नीचे रहे। ऊपर से नीचे आओगे तो जिंदगी बस जलील हो जाओगे, लेकिन नीचे से ऊपर जाने में जिल्लत नहीं है बल्कि एक फख्र है। तो ये भी होना चाहिए, तवाज़ो होना चाहिए आपके अंदर। ऐसा नहीं है कहीं भी चले गए तो पहले प्लेट हमको मिलना चाहिए, तुरंत उठा लिए, या आपको कोई सीनियर फिर भी ये बोले जा रहे हैं, क्या बोलना है मालूम ही नहीं है। ऐसा भी नहीं चाहिए। तो इसलिए बताया हूँ ये बात ताकि आपको ये नहीं मालूम हो कि आप अपने आप को समझने लगे तुर्रम खान कहीं गए, नहीं हमको इज्जत नहीं मिली, हमको कैसे नहीं मिली। हो सकता है आप उतने के लायक नहीं हो कि आपको मुआवजा करके ज़िंदगी चलाना है। जहाँ खातिर खा इज्जत न मिले, अब जाहिर सी बात है आदमी जब दामाद बन के जाता है तो इज्जत ज़्यादा मिलती है। इज्जत तो ससुराल में भी नहीं मिलती है सर। नहीं वही कह रहा हूँ, पहले बाबू यहाँ खाइए वहाँ पढ़िए, लेकिन अब रोज रोज आइएगा तो कौन इज्जत देगा आपको? ससुराल में जाकर बैठ जाइए 10-10 दिन 15-15 दिन तो कौन रोज गोश्त मछली खिलाएगा? हम बहू लोग को वही ससुराल, आपका अपना ससुराल। सही सवाल की, सही सवाल सही लगता है। चलो आगे। 1882 में दिल्ली, तो बहू के लिए बात नहीं थी इसमें, तुम भी तो कॉलेज में पढ़ती होगी, ऐसा नहीं है, लड़कियों में तो ज्यादा ही होता है।
फिर बहू का तो कभी इज्जत ही नहीं होता है। बहू की इज्जत के लिए तो पढ़ रहे हैं, ये सारे दुनिया के मर्द किसके लिए पढ़ रहे हैं? बहू की इज्जत के लिए तो पढ़ रहे हैं। मर्द तो बेचारे बनाए गए खिदमत गुजार। यहाँ से मत बोलो, भाई सब रिकॉर्ड हो रहा है। तकरीर भी कर सकता हूँ इस पर। ज्यादा नहीं, चलो आगे। उसमें तकरीर में पाइएगा आप, हाँ तुम लोग तकरीर में नहीं गिर पाइएगा। हाँ ज्यादा होना, तुम लोग सुनोगे ही नहीं, लोग हल्ला करने। चलो देखते हैं कहाँ गया। 1882 में दिल्ली कॉलेज में फारसी की मदरसे की पेशकश हुई, लेकिन मुलाकात के वक्त गवर्नमेंट सेक्रेटरी मिस्टर टॉम्स ने उठकर इस्तकबाल न किया, तो इससे कसरे शान समझा और उल्टे पांव लौट आए। तो बड़े लोगों की बड़ी बात होती है। और ये इल्म की ताकत भी समझिए कि इल्म की दौलत थी इनके पास, उसने अपने तकब्बुर मिजाजी से इनका इस्तकबाल किया। उन्होंने कहा नहीं, मैं इसी जगह इस इल्म को नहीं देना चाहते हैं जहाँ इसकी इज्जत ना हो, इसकी तालीम भी कही जा सकती है। चलिए, जुए और शराब की लत ने गालिब को बार बार जलील खार किया, लेकिन वो उन पर काबू न पा सके। चौसर और शतरंज की बाजी में बद सर एक क्वेश्चन पूछे सर, सर ये चौसर कौन सा गेम होता है सर? इसमें भी जो है ना जुए की तरह एक गेम होता है, आप उसको सर्च कीजिएगा तो बहुत सारे उस जमाने में होते थे, जिसको आप इसके जमाने में क्या बताऊं। जैसे इस जमाने में लोग आईपीएल में लगाते हैं, 17 या 16 गिट्टी की तरह होता है। देखिए किसी ने बता भी दिया। जैसे एक और तो खेलते हैं ना, हमारे चजदाद भाई खेलते हैं, ये इतना बड़ा बड़ा गोटी जैसे सर शतरंज खेलते हैं, मतलब इंडोर गेम होता है, तो देखना पड़ेगा। लूडो की तरह। अच्छा वो क्या कहते हो, ये राजा रानी के इस तरह है ना, गोटी की तरह करते, उसी के नाम चौसर है क्या? चेस बोलते ना उसको। क्या ना, चेस समझ लो, उसी किस्म कोई होगा, या फिर गूगल पर देखो उसको थोड़ा सा, है ना, जरा सा गूगल को देख लो इसको, कि चौसर सर चौसर वो जो है ना रामायण में जो दिखाया था, उसमें वो गेम जो खेलता है द्रौपदी वाले स्टोरी में सर। मेरे इल्म में नहीं है हकीकत तो ये चौसर कुमार जुआ के किस्म है, लेकिन इसका सही नौयत क्या है मेरे इल्म में नहीं है, तो इसको एक मतलब देख लें आप। चलिए आगे, कैरम ही की से मिलता जुलता है। आगे आइए। 1847 में इसी चक्कर में जेल गए और पकड़े गए। मतलब कुमार जुआ ही तो बोलते हैं। अच्छा जुआ जुआ कहा ना मैंने आपको। अच्छा आ गया जी। औलाद का सुख भी मिर्जा गालिब यानी मिर्जा नौशाद के नसीब में न हुआ। अब एक चीज और है कि मिर्जा गालिब, चलिए देखते हैं क्या है। 7 बच्चे लेकिन कोई जिंदगी नहीं पा सका। तो क्या पता चला, मिर्जा गालिब के 7 बच्चे तो जरूर हुए, लेकिन किसी को हयात न मिली। अपनी औलाद से मायूसी के बाद गालिब ने ज़ैनुल आबिदीन आरिफ को बेटा बनाकर अपनी जिंदगी की सारी उम्मीदें उसे वाबस्ता कर ली थी, मगर आरिफ की अचानक मौत ने मिर्जा गालिब की उम्मीदों का यह चिराग भी गुल कर दिया। आरिफ गालिब की बेगम उमराऊ बेगम के भांजे थे। हाल लिखते हैं, इसको याद कर लेना, ये कभी कभी सवाल बन जाता है। एक बहुत मशहूर गजल है जो आप पढ़ेंगे आगे। क्या लिखते हैं हाली, देखिए यादगार गालिब में। ज़ैनुल आबिदीन आरिफ से मिर्जा को गायर दर्जे का ताल्लुक था, कुछ कराबत के सबब और ज्यादातर इस वजह से कि वह निहायत खुशफिक्र और माना याब तबीयत रखते थे, और बावजूद इस पर के इसको ये पढ़िए, और बावजूद पुरगोई के निहायत खुश थे, यानी बहुत बोलने के बाद खुश भी थे। उनको हद से ज्यादा अजीज रखते थे। इसीलिए जब वह जवान उम्र फौत हो गए तो मिर्जा और उनकी बीवी पर सख्त हादसा गुजरा। मिर्जा ने उनकी मरने पर एक गजल बतौर नौहा लिखी
جو نہایت بلیغ اور دردناک ہے. تو یہ بات کس نے لکھی ہے؟ حالی نے یادگار غالب میں. ہاں لینا. ٹھیک ہے آگے دیکھیے تھوڑا سا اور. زین العابدین عارف کی تاریخ وفات پر مورخین میں اختلاف ہے. الطاف حسین حالی کے مطابق یہ سانحہ گدر سے چند برس پہلے کا ہے، جبکہ غلام رسول مہر نے 1848 لکھا ہے. خیر اس پہ ہمیں نہیں جانا ہے کہ کب انتقال کی، بس بات آئی تو اس کا ذکر آ گیا. اس پیراگراف کو آپ میں سے کوئی پڑھی جلدی سے، یہاں سے یہاں تک پڑھی جلدی سے، یہاں سے. 1857 کے بعد دہلی کی بربادی. یہاں سے پڑھیے، یہاں سے اس میں ایک سوالات ہیں. مرزا غالب کی ادبی شخصیت کی تعمیر و تشکیل میں دہلی کا حصہ آگرہ سے کہیں زیادہ ہے، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ مرزا نوشا کو غالب کو بنایا ہی دہلی نے. شعر تو بچپن ہی سے کہتے تھے، لیکن دہلی کی علمی ادبی صحبتوں اور ادب نواز فضا نے اسے نئی رفتار اور جیلا بخش دی. فکر و احساس کی تمام صورتیں، جذبوں کے تمام رنگ تخلیقی فنکاری کے ساتھ شعری ڈھانچوں میں ڈھلنے لگے. مرزا نے پہلے اسد اور پھر غالب تخلص اختیار کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے غالب ادبی منظرنامے پر غالب آ گئے. شعر و سخن کے چرچے ہوئے تو دربار شاہی میں رسائی بھی نصیب ہوئی. قلعہ میں بادشاہ وقت کے حضور شعر پڑھنے کے موقع ملنے لگے. 1849 میں بہادر شاہ ظفر نے خوش ہو کر خطاب شاہی نجم الدولہ دبیر الملک نظام جنگ خطابات سے سرفراز کیا. بادشاہ نے تیموری خاندان کی تاریخ نویسی کی ذمہ داری پر مامور کیا. 50 روپے ماہوار شاہی وظیفہ بھی ملنے لگا. 1854 میں استاذ ذوق کے انتقال کے بعد استاذ شہ کا جلیل القدر منصبی مرزا غالب استاذ ذوق کے انتقال کے بعد استاذ شاہ کا جلیل القدر منصبی مرزا غالب کو مل گیا. لیکن یہ مغل حکومت کے چل چلاؤ کا زمانہ تھا. کمپنی بہادر کے بڑھتے دخل اور دربار کی سازشوں کے بیچ زندگی بار بار مرزا غالب کا امتحان لیتی رہی. 1857 کے بعد دہلی کی بربادی اور فکر معاش نے مرزا غالب کو رامپور جانے پر مجبور کیا. جنوری 1860 میں وہ رامپور پہنچے. والی ریاست نواب یوسف علی خان نے آپ کا پرجوش خیر مقدم کیا اور 100 روپے ماہوار وظیفہ پر دربار سے وابستہ کر لیا، مگر یہاں بھی جی نہ لگا اور آخرکار دہلی لوٹ آئے. کافی تگ و دو کے بعد انگریز حکام نے پینشن بحالی کر دی، لیکن مرزا نوشا کے آخری ایام بہت سختی میں گزرے. ہر صبح پریشانی کا ایک نیا اندھیرا لے کر سامنے آتی. تنگ دستی تھی ہی، اب بیماریوں نے بھی سر اٹھا لیا اور آخرکار 15 فروری 1869 کو غنودگی میں آنکھیں بند ہوئی تو پھر نہ کھلی. مرزا غالب مزار دہلی کی بستی نظام الدین میں ہے. ان کا ایک سوالات ہیں، اگلی کلاس میں لیتا ہوں 1 گھنٹے بعد تو آپ کو سمجھاتا ہوں. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا کافی ابھی کے لیے. پھر ملتے ہیں آپ سے ہم